बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबके फीडबैक का बहुत शुक्रिया। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा। वही हुआ था जी जिसका डर था और वो वही हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रिजर्व सीटें नहीं मिली। अब जो फैसला आया वो बड़ा क्लियर है और उसके अंदर जो कुछ बातें लिख दी गई हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसले के अंदर, अब उन पर कोई एतराज़ करे उसको किस तरह से ले, लेकिन बातें बड़ी क्लियर हैं। वो इसलिए क्लियर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने मेंबरान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में गए हैं उनका ख्याल ये था कि जी हमें ये निशान भी मिल जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। अब उसके 2-3 पहलू हैं, मैं वो आपके सामने रखना चाहूँगा। असेंबली के अंदर जो हुआ वो सबके सामने है। मुलाकातें वज़ीर-ए-आज़म का हल्फ बर्दारी हुई, उसके बाद वो आर्मी चीफ़ के साथ मुलाकात, मरीम नवाज शरीफ साहिबा की भी सलाम दुआ हुई, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के साथ भी उन्होंने हाथ में लाया, शायद गुफ्तगू हो रही थी, वो तस्वीर सामने है। अब इशू क्या है, मेन मामला बनता क्या जा रहा है? एक तो मैं आपको ये बता दूं कि ये बात पहले से भी पता थी और अंदाज़ा था कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ये रिजर्व सीटें नहीं मिलेंगी। अब इसके 2 पहलू हैं। एक कानूनी है, कानूनी तौर पर भी जिस तरह बल्ले का निशान गया, कानूनी तौर पर तहरीक इंसाफ का उस वक्त केस कमज़ोर था। इस दफ़ा सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का केस इस लिहाज से कमज़ोर है कि अदालत इलेक्शन कमीशन के सामने जो आर्गूमेंट लिया गया वो ये कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने तो अपने निशान पर किसी मेंबर ने नहीं इलेक्शन लड़ा, और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने जो ख़त लिखा इलेक्शन कमीशन के ख़त के जवाब में, उन्होंने कहा था कि हम रिजर्व सीटें इसलिए ख़वातीन की नहीं कर रहे क्योंकि हमारे निशान के ऊपर तो किसी ने इलेक्शन ही नहीं लड़ा। हामिद रज़ा साहब ने भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर इलेक्शन लड़ा है, लेकिन राय ये भी थी और जमहूरियत का हुस्न भी यही था कि क्योंकि अब वो तमाम मेंबरान सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अंदर आ चुके हैं तो अगर ये क्योरेबल लीगल डिफेक्ट है तो इसे दूर कर लिया जाए और उनको उनके हिस्से की रिजर्व सीटें मिलनी चाहिए। और मैं भी ये समझता हूँ कि जमहूरियत का तकाजा तो यही था। लेकिन जो बाकी जमातें पटिशन्स लेकर पहुँच गए, उन्होंने कहा जी नहीं, ये तो उस डेफिनेशन के अंडर ही नहीं आते जो सेक्शन 104 की है इलेक्शन एक्ट के, लिहाजा इनको तो ये मिलनी नहीं चाहिए। अब इलेक्शन कमीशन ने ये किया है कि जी ये जो लीगल डिफेक्ट है ये ऐसा है जिसको कवर नहीं किया जा सकता। दूसरा, उन्होंने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने ये गलती की है कि जो टाइम फ्रेम हमने मुकर्रर किया था उसके मुताबिक उन्होंने प्रायोरिटी लिस्टें जमा नहीं करवाई थी रिजर्व कैंडिडेट्स, यानी कि रिजर्व ख़वातीन रिजर्व नशिस्तें और अक़लियती नशिस्तों के हवाले से। अब वो नहीं करवाए तो वो कानून के अंदर बड़ा वाज़ेह है, अब हम उनको एंटरटेन नहीं कर सकते, लिहाजा उन्होंने ये सीटें अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को देने से मना कर दिया है। और बाकी जिन जमातों को ये सीटें मिलेंगी वो प्रोपोर्शनेट बेसिस पे होगा। जिस जमात ने जितनी जनरल नशिस्तें जीती हैं तो उस जमात को वो मिलेंगे। जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा सबसे ज़्यादा है तो ज़्यादा कोटा उधर जाएगा, फिर बाकी जो बच जाएंगे वो बाकियों में तकसीम होंगे। तो ये अब सूरत हाल है। अब इसका एक पहलू ये भी है कि ये तो होना ही था, जो तहरीक इंसाफ के हमारे बहुत से दोस्त कह रहे हैं कि ये तो होना ही था और ये अगर आपने ये करना है तो फिर देखें ये तो इस्टेब्लिशमेंट ने करवाया है। चले इस बात को अगर मान भी लिया जाए कि बल्ले का निशान भी इस्टेब्लिशमेंट ने हटवाया और ये फ़ैसला भी इस्टेब्लिशमेंट ने करवाया, तो भाई मसला ये है कि फिर इस्टेब्लिशमेंट से फंडे भी आपने डाले थे और पंगे भी आपने ही लिए थे। अगर ये करना था तो फिर ज़ाहिर बात है ये तो फिर सब कुछ होना था। जो मैं बार बार आपको एक बात कहता हूँ ना और हमारे बहुत से लोगों को नहीं समझ आती, वो मैं इन दिनों के बारे में कहता था कि तहरीक इंसाफ का वोटर बेचारा ख्वार हो जाएगा कि वो ज़ोर लगा के वो सब कुछ करेगा या उसने जो भी करना है। पॉपुलैरिटी कहाँ गई या क्या हुआ? फ़ायदा तो कुछ भी ना हुआ। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म बन गए और हल्फ भी ले लिया उन्होंने। अब जब हल्फ ले लिया है तो ये हुकूमत तो जिस जगह से इसका ख़मीर उठा है और जितनी ये जिस तरह की ये हुकूमत है, इसके अंदर जो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि इस हुकूमत के अंदर ज़्यादा ताकत किसके पास होगी और कौन इसकी ताकत को एक्सरसाइज करेगा, ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट तो वही है। तो ये चीज़ हमारे सामने है। अब आज कौमी असम्बली के अंदर जो असल बहस हो रही थी वो जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी गुफ्तगू कर रहे थे और वज़ीर-ए-आज़म ने बेसिकली अचकज़ई साहब की बात का जवाब दिया। उन्होंने कहा जी कि बात ये है कि मैं अचकज़ई साहब की बातों में उनका एहतराम है, लेकिन अगर ज़ातियात पे आएंगे तो बात दूर तक निकल जाएगी। अब अचकज़ई साहब ने बहुत सी गुफ्तगू की है, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूँ कि अचकज़ई साहब ने जितनी भी बातें की हैं या जो कुछ भी हमारे सामने आया है, अचकज़ई साहब को अब तो ये क्लियर है, वो समा का ही प्रोग्राम जिसे दो टोक जिसको किरण नाज होस्ट करती हैं, उसी प्रोग्राम के अंदर ये लतीफ़ खोसा साहब ने कहा था कि इस बात का फ़ैसला तो पहले हो चुका था कि
محمود خان اچکزئی صاحب بھی صدارتی امیدوار ہوں گے تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کے، تو انہوں نے جو باتیں کی ہیں تو یہ بھی ہو سکتا ہے وہ کوئڈ پرو کو ہو. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر زیادہ ایلیمنٹ جو تھا وہ اس چیز کے حوالے سے تھا جی کہ آپ کو مل جانا چاہیے، تحریک انصاف کو یہ سیٹیں ملنی بھی چاہیے اور اس طرح صدارتی امیدوار بھی ہونا چاہیے. تحریک انصاف اچکزئی صاحب اگر ہمارے حق میں بولیں تو پھر یقینی طور پر ان کو صدارتی امیدوار بھی بنایا جا سکتا ہے. جیتنا انہوں نے ہے نہیں، لیکن چلیں اس بات کو کس طرح سے آگے لے جایا جا رہا ہے جو بھی ہو رہا ہے. اب اس وقت جو صورتحال ہے وہ بڑی عجیب ہے. وہ اس لیے عجیب ہے کہ بڑی کلیئر انسٹرکشنز ہیں. آپ کو آنے والے دنوں کے اندر بہت سے محکمے بند ہوتے نظر آ رہے ہیں. وہ اس لیے کہ اس وقت جو پاکستان کی معاشی صورتحال ہے اس میں جو فائنانس سیکرٹری اس وقت ہیں بڑے بریلینٹ آفیسر ہیں امداد اللہ بسال صاحب، انہوں نے آلریڈی جو بریفنگ دی ہے پرائم منسٹر کو پہلی میٹنگ کے اندر، وہ سارا کچھ کیا ہے. وہ اس سے یہی بات ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ جی انلیس آپ کوئی میجر ریفارم کا ایجنڈا نہیں لے کر آئیں گے تو ملک کی معیشت کو اس برڈن سے نہیں نکالا جا سکتا، اور ملک کی معیشت یہ ہچکولے کھاتی رہے گی، مسائل کا شکار بھی رہے گی. کتنا یہ کر پاتے ہیں کتنا نہیں کر پاتے دیٹ ڈیپینڈس. اسحاق ڈار صاحب کیا ان کو بتایا جا رہا ہے کہ جی اسحاق ڈار صاحب کی شاید منظوری کسی جگہ سے ہو گئی ہے، لیکن ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب کو مسائل کا سامنا ہے اور لوگ یہ کچھ سمجھتے ہیں کہ جی اگر اسحاق ڈار صاحب آئے تو پتہ نہیں معیشت کیسے چلے گی. سب سے زیادہ لوگوں کو یہ کاروباری طبقے کو یہ ڈر ہے کہ جی دوبارہ پھڈا نہ پڑ جائے اور کسی طرح سے معاملات خراب نہ ہو جائیں اسحاق ڈار صاحب کے. ضرورت اس امر کی ہے کہ حالات واقعات کو معاملات کو ٹھیک طرح سے بڑھایا جائے اور آگے لے کر جایا جائے. یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. لیکن کچھ لوگ، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، پی ایم ایل این کے اندر بھی ایسے ہیں جو کہ شاید نہیں چاہتے کہ اسحاق ڈار صاحب اس طرح کے اس منصب کے اوپر، وزارت خزانہ کے اوپر دوبارہ آئیں. لیکن بہت سے لوگوں کو شاید راضی کرنا ضروری ہے، پیپلز پارٹی کو راضی کرنا ضروری ہے. تحریک انصاف نے اچھا فیصلہ یہ کیا ہے کہ انہوں نے عمر ایوب صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنانے کا فیصلہ کیا. عمر ایوب صاحب نے بڑی دبنگ تقریر بھی کی، بڑی تگڑی باتیں کی، اور میرے خیال میں وہ ایک اچھی تگڑی اپوزیشن بھی کریں گے. لیکن امر سیکھنے کا ہے. وہ سیکھنے کا اس لیے ہے کہ میں نہیں کہتا، میں نہیں کہتا، میں ہمیشہ کہوں گا باقی بھی جو لوگ ہیں، مطلب جو پاکستان میں بڑے صحافی ہیں، انصار بھائی صاحب کو دیکھ لیں، آپ سہیل وڑائچ صاحب کو دیکھ لیں، آپ کو ان کے کالمز پڑھ کے نا ایک ہی اندازہ ہوتا ہے کہ سیاسی حل کسی بحران کا کیسے نکلے گا اور جو معاملات ہیں ان کی درستی کیسے ہوگی. آج بھی لڑائی تحریک انصاف اور عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ہے اور وہ رہے گی. کس حد تک درست ہو پائے گی یا نہیں. اب کچھ لوگوں کا مشورہ جو لوگوں کو تنگ آ رہا ہے وہ یہ کہ جی تنگ پڑ رہے ہیں تحریک انصاف کے لوگوں کو، یہ کہ جی جیسے فیصل واڈا صاحب ہیں، انہوں نے کاشف بھائی صاحب کے پروگرام میں کہا جی کہ ان کو تحریک انصاف کو یا سنی اتحاد کونسل کو خیبر پختونخوا کی حکومت کے حوالے سے انہوں نے کہا جی انہیں چھوڑ دینی چاہیے یا پیچھے ہٹ جانا چاہیے یا جو بھی ہے یا اس چیز. اب اس چیز کو ظاہری بات ہے کوئی کتنا مطلب اپریشیٹ کرے گا. لوگ تو کہیں گے نہیں جی یہ کیا بات ہوئی، کیوں چھوڑے تحریک انصاف خیبر پختونخوا کی حکومت، الیکٹڈ لوگ ہیں. لیکن اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جی لوگوں نے یہ سوچا ہے کہ جی تحریک انصاف کیونکہ حکومت میں ہے، اس سے ایشو یہ بنا ہے، اس سے پرابلم یہ ہوا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب وہاں پر ہے. آج جیسے وہ حلف لینے کی تقریب تھی، واللہ عالم اسے انہیں بلایا گیا یا نہیں بلایا گیا، لیکن کرٹسی تو یہی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ساروں کو بلایا جاتا ہے، وزرائے اعلیٰ جاتے ہیں، وہ نہیں گئے. جاتے تو لوگوں سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے ان کی، لیکن ایک جو ہاسٹائل رویہ ان کا ہے اور یا وہ سکور سیٹلنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ابھی ان کے پاس وہ لیوریج ہے نہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس. ان کو اگر تو انہوں نے سیاست کے اندر باؤنس بیک کرنا ہے تو پھر تو انہیں چیزوں کو مینیج کرنا پڑے گا. لیکن اگر لڑائی لڑنی ہے تو پھر وہ لڑائی لمبی ہے، نیئر فیوچر میں اس کا کوئی حل نہیں ہے. یہ جو اب حکومت بنی ہے، جو مرضی آپ انہیں کر لیں یا جو مرضی حالات ہو جائیں، یہ ایسے ہی سلسلہ چلتا رہے گا
اور یہ شور شرابہ اسمبلی کے اندر ہوتا رہے گا، لیکن اب کسی کو فرق نہیں پڑے گا. مولانا صاحب بھی جتنی مرضی اس کے اندر تلخی سختی لے آئیں، لیکن کسی کو فرق نہیں پڑے گا، یہ سوچ لیا گیا ہے. اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا بڑا کلیئر موقف ہے کہ ہم تو اپنی جگہ پر کھڑے ہیں. ہم نے 9 مئی کے کیسز کے اندر لوگوں کو سزائیں بھی دلوانی ہیں، اور حکومت ہمارے ساتھ جو ہم کریں گے حکومت نے اسی طرح کرنا ہے، اور ہمارا موقف اس پہ بڑا کلیئر ہے. چاہے اس میں کچھ لوگ جو ابھی اگر مثال کے طور پر اگر علی امین گنڈا پور صاحب ہیں اور ان کے خلاف کسی کیس میں کو سزا ہو جاتی ہے تو کوئی ہچکچائے گا نہیں کہ جی ان کو بھی پھر دوبارہ جیل میں جانا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے. یہ وہ باتیں ہیں جو کہ کی جا رہی ہیں، جن کو آپ بحیثیت صحافی سنتے ہیں، اور ان کے اوپر ایک انفارمڈ تجزیہ کیا جا سکتا ہے کہ دیر از نو ڈفرنس، کوئی کمی نہیں آ رہی کسی چیز کے اندر. اور آج بھی اگر تحریک انصاف کا ایک وہ ہے کہ جی ہم نے ٹٹ فور ٹیٹ کرنا ہے، تو دوسری طرف سے بھی ابھی تک ماحول ویسا ہی ہے، کوئی مفاہمت کا کوئی آثار آپ کو نظر نہیں آ رہے. تو اگر مفاہمت کے آثار نظر نہیں آ رہے تو پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پھر لڑائی ہے، اور یہ ایسی لڑائی ہے جس کے اندر شاید پھر نہ اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا، اور جو نقصان ہوگا وہ تحریک انصاف کو ہوگا. سنی اتحاد کونسل کو میں ہمیشہ کہتا ہوں ان کا کیا ہے، نقصان تحریک انصاف کو ہوگا. یہ اس کا کاسٹ بینیفٹ انالیسس اب کرنے کی ذمہ داری عمران خان صاحب پر ہے کہ انہوں نے یہ کس طرح سے کرنا ہے، کس طرح سے چلانا ہے. اگر انہوں نے یہ کرنا ہے، لڑائی لڑنی ہے، تو پھر سو بی اٹ. یہ اب تک کے حالات تھے، پھر ملاقات ہوگی. اس بلاگ کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا. خدا حافظ.